حضرات جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے دعاؤں کا سلسلہ بھی شروع کیا ہوا ہے چونکہ آج کل یہ پھیلی ہوئی وبا کے خطرناک صورتحال ہے تو دعاؤں کا زیادہ اہتمام کرنے چاہیے اس سلسلے میں ہم آج آپ کے سامنے گھر سے نکلنے کی دعا اور گھر پر داخل ہونے کی دعا آپ کے سامنے تلاوت کریں گے غور سے سماعت فرما لیجئے گا گھر سے نکلنے کی دعا بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ گھر میں داخل ہونے کی دعا اللہم انی اسألك خیر المولج وخیر المخرج بسم اللہ ولجنا وبسم اللہ خرجنا وعلى اللہ ربنا توکلنا پھر سماعت فرمائیے اللہم انی اسألك خیر المولج وخیر المخرج بسم اللہ ولجنا وبسم اللہ خرجنا وعلى اللہ ربنا توکلنا اللہم انی اسألك خیر المولج وخیر المخرج بسم اللہ ولجنا وبسم اللہ خرجنا وعلى اللہ ربنا توکلنا